जो स्टोरी है सही तरह पहुंचा सकूं। सहाबी का नाम है, उनका पूरा नाम मैं आपके सामने रखता हूं, मुसअब बिन उमैर बिन हाशिम बिन अब्दुल मनाफ। इनको हम मुसअब बिन उमैर के नाम से जानते हैं रज़ी अल्लाह अन। आपको पता है कि कुरैश ये एक बड़ा कबीला था और इसके आगे चल के छोटे कबीले होते हैं, सब ट्राइब्स। मिसाल के तौर पे जैसे कुरैश के अंदर बनु अदी भी है, बनु हाशिम भी है, मेरी बात समझ रहे हैं आप। इसी तरह ये जो कबीला है जिनसे मुसअब बिलोंग करते हैं, ये भी कुरैश का एक सब ट्राइब है। एंड दिस इज़ वन ऑफ द स्मॉलेस्ट ट्राइब्स, सबसे छोटे जो है इस ट्राइब में इनका शुमार होता है। और इनके ट्राइब का नाम है बनु अब्दरी। बनु अब्दरी इनके ट्राइब का नाम है। अच्छा, छोटे कबीले के होने के साथ साथ इसकी खासियत ये भी है कि दिस ट्राइब वाज वन ऑफ द रिचेस्ट ट्राइब अमंग द कुरैश। बहुत मालदार थे जो इस कबीले से बिलोंग करते थे। और अब इनकी प्रोफाइल के बारे में हम बात करते हैं। मुसअब बिन उमैर, ही वाज वन ऑफ द मोस्ट हैंडसम पर्सन इन मक्का। बल्कि अगर अरब्स में बात की जाए, ही वॉज वन ऑफ द हैंडसम पर्सन। और इनके बारे में आता है कि ही रिजेंबल्ड मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द मोस्ट, कि अगर बंदा देखता मुसअब बिन उमैर को, पहली निगाह से उसको ये मालूम होता था कि एज ही इज़ लुकिंग एट प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन जब गौर से देखता था तो उसको फिर थोड़ा सा डिफरेंस महसूस होता था। और ग़ज़वा ओहद में जो मुशरिकीन मक्का थे, उनको यही कन्फ्यूजन हुई थी कि जब उन्होंने मुसअब बिन उमैर पर हमला किया और मुसअब बिन उमैर को ज़ख्मी कर दिया, वो इंशाल्लाह हम डिटेल से पढ़ेंगे। दे थॉट एज इफ दे हैव किल्ड रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसीलिए उन्होंने कह दिया क़तलना मोहम्मद। और इनकी वालदा का नाम है खुन्नास बिन्त मालिक। और इनके फादर का नाम, जैसे मुसअब बिन उमैर, तो आपको अल्हम्दुलिल्लाह इतनी अरबिक अल्हम्दुलिल्लाह आ जानी चाहिए। तो इनके वालिद का क्या नाम होता है? उमैर, माशाल्लाह। तो इनके वालिद का नाम है उमैर। इनके दो भाई जो हैं उनका भी जिक्र कर लेते हैं। इनके एक भाई हैं मंसूर बिन उमैर, और ये इनके हाफ ब्रदर हैं, यानी इनकी वालदा से इनके भाई नहीं बनते। इनके फादर ने मल्टीपल शादियां की थी, तो इनके हाफ ब्रदर हैं मंसूर बिन उमैर। और ये भी जल्दी ही ईमान लेके आ जाते हैं। इन्होंने भी हिजरत की एबिसीनिया हबशा, और फिर ये शहीद होते हैं जंग यरमूक में। और इनके दूसरे भाई हैं, उनका नाम है अबू यजीद बिन उमैर। ये काफ़ी अरसे बाद ईमान लेके आते हैं, फ़तह मक्का के बाद। और इनका बड़ा एक दिलचस्प वाक़या है, ग़ज़वा बदर में आएगा, वो इंशाल्लाह मैं आपके सामने रखूँगा। और अब चूँकि ये अपनी वालदा की तरफ से सिर्फ एक ही अकलौते बेटे हैं, तो जब इनके फादर फोत हुए तो इनको बहुत ज़्यादा विरासत मिली। यानी कुछ काम की बगैर इनके जो है हाथ बहुत ज़्यादा विरासत लगी। एंड ही वॉज वेरी रिच इन दैट रिगार्ड। और यहाँ तक भी मशहूर है कि अगर पूरे मक्का की वेल्थ को इकट्ठा किया जाए, उसका हाफ मुसअब बिन उमैर का माल बनता है। ही वॉज दैट रिच। तो अब खुद आप अंदाज़ा लगा सकते हैं सोसाइटी क्या है, जहाँ पे कोई नॉर्म्स नहीं है, कोई लॉज एंड रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है। अब उस माहौल में ये इनकी परवरिश जो है ये पा रहे हैं। इनकी वालदा ने, जब इनके फादर फोत हुए उमैर, उनके बाद उन्होंने शादी नहीं की। उन्होंने बस अपना मोटो ये बना लिया, टारगेट ये बना लिया, आई हैव टू टेक केयर ऑफ माई सन। और आपको पता है कि जब अकलौता बेटा होता है तो माएँ लाड प्यार भी ज़्यादा करती हैं। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा ख्याल किया मुसअब बिन उमैर का, यहाँ तक कि जैसे हम आज टर्म्स यूज़ करते हैं ना, स्पॉइल्ड चाइल्ड और वी से मामाज बॉय। तो उस हवाले से इनकी वालदा ने जो इनकी नीड होती, कोई वांट होती, कुछ भी चाहिए होता, उससे बढ़ चढ़ कर इनको दे देती। और यहाँ तक कि इनके बारे में ये भी मशहूर है कि जब ये छोटे थे, जब गलियों में चला करते थे मक्का में, तो इनकी वालदा ने इनको ब्रेसलेट्स पहनाए होते थे, गोल्ड ज्वेलरी वगैरह। तो उस हवाले से इनका ये अटायर हुआ करता था। और साद बिन अबी वक्कास, उनके बारे में नरेशन वो बताते हैं, नरेट करते हैं, काना मुसअब अनअम गुलामिन बिमक्का व अजवदुहु कुल्ला। कहते हैं पूरे मक्का में सबसे ज़्यादा लाड प्यार में पलने वाला लड़का वो मुसअब बिन उमैर थे। और कहते हैं सबसे ज़्यादा खूबसूरत और एक्सपेंसिव कपड़े मुसअब बिन उमैर के हुआ करते थे। यहाँ तक कि आप ज़रा मुझे बताएं कि हमारे यहाँ जो
ایک ایلیٹ کلاس ہے, امیر جو گھرانے ہوتے ہیں, میکسیمم جب انہوں نے شاپنگ کرنی ہوتی ہے, what do they do? They go to the brands. ٹھیک ہے, ایکسپینسو برانڈس کی طرف جائیں گے اور وہاں سے شاپنگ کر کے لے آئیں گے. اچھا, اس کے اوپر بھی ایک کلاس ہے, and what is that class? ایگزیکٹلی, نہیں, باہر سے بھی جاتے ہیں, اور جو رائل کلاس ہوتی ہے نا, ان کے ٹیلرڈ کپڑے آتے ہیں باہر سے ان کے ٹیلرز آتے ہیں اور وہ ان کا کسٹمائز سائز لیتے ہیں. چلو یہ بھی بات سمجھ میں آ گئی, یہ اس زمانے کی رائل کنسیڈر کیے جاتے تھے. کپڑوں کی تو سمجھ میں آ گئی. مصعب بن عمیر کے بارے میں آتا ہے کہ ان کے جوتے بھی ٹیلرڈ ہوا کرتے تھے اس زمانے میں, یعنی جو کوبلر تھا وہ ان کے پاس آتا تھا, ان کے فٹ کا سائز لیتا تھا, دوبارہ یمن جاتا تھا, یمن سے ان کے جوتے بن کے آتے تھے. اب آپ خود اندازہ لگا رہے ہیں کہ ان کا لائف سٹائل کس لیول کا تھا. اور ان کے بارے میں آتا ہے کہ یہ جو پرفیوم لگایا کرتے تھے, جس گلی سے گزر جایا کرتے تھے, 2-2 4-4 دن اس گلی میں ان کی خوشبو باقی رہتی تھی, اور لوگ یہ پتہ کر لیتے تھے کہ اچھا یہاں سے مصعب گزرا ہے, تو یہ اس حساب سے پرفیوم بھی لگایا کرتے تھے. اور یہ کہنا کوئی ایگزیجریشن نہیں ہوگی, he was the trend setter when it comes to fashion, کہ جو فیشن پریویل کیا کرتا تھا, he used to wear it, اور لوگ دیکھا دیکھی ان کے اٹائر کو فالو کیا کرتے تھے. اور لوگ پھر یہ بھی آج بھی ایسا ہوتا ہے کہ جب یہ کوئی برانڈیڈ پرفیوم آتا ہے نا, تو اس کے لوگ کرتے کیا ہے کہ اس برانڈیڈ پرفیوم کو ڈائلیوٹ کر کے اس کے پھر اس حساب سے پرفیوم بنا لیا کرتے ہیں, رائٹ. تو لوگ بھی پتہ کیا کرتے تھے کہ اچھا یہ پرفیوم کون سا ہے, تو اس کو بھی ڈائلیوٹ کر کے تھوڑا بہت میچ کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے کہ ہم لوگ مصعب بن عمیر کے پاس ذرا ہو جائیں. لائک دس از دا اسٹینڈرڈ ہی یوزڈ ٹو ہیو ان مکہ. اب آپ خود اندازہ لگا لو کہ مصعب اپنی زندگی کیسے گزارا کرتے تھے. اور چونکہ یہ ان کا اٹائر تھا, اب لوگ ظاہر بات ہے جو اس قسم کا بندہ ہو, جو سیلیبریٹی ہو, تو لوگ اس کو جو ہے زیادہ پروٹوکول دیتے ہیں, اس کے آس پاس رہنا پسند کرتے ہیں. تو ان کو نیوز پتہ چلی کہ ایک شخص ہے جو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے, اور جب ان کو یہ پتہ چلا اچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے, تو یہ کرتے کیا ہیں کہ اپنی والدہ سے بچتے ہوئے ایک رات آرام سے آہستگی کے ساتھ دارالارقم پہنچتے ہیں. اور دارالارقم کسے کہتے ہیں ہم؟ یس, دارالارقم is the first house where رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم used to give تربیہ, یعنی صحابہ اکرام وہاں پہ اکٹھے ہوا کرتے تھے اور وہاں پہ رسول اللہ تعلیمات دیا کرتے تھے اسلام کی. دارالارقم, this is the first house, اور آپ کہہ سکتے ہیں دس از دا فرسٹ اسکول آف اسلام. تو وہاں پہ جب جاتے ہیں, دروازے پہ دستک دیتے ہیں, صحابہ اکرام کو پتہ چل جاتا ہے who is waiting outside. How? By his perfume. جب ان کو پتہ چل جاتا ہے اور پھر جب دروازہ کھلتا ہے تو مصعب بن عمیر ہوتے ہیں, ان کو اہلاً وسہلاً بلایا جاتا ہے اندر. وہ رسول اللہ سے کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ مجھے آپ اسلام کے بارے میں بتائیں. جب ان کو رسول اللہ بتاتے ہیں اسلام کے بارے میں, he accepts اسلام immediately, اسلام قبول کر لیتے ہیں. اور نا ایک اسٹیٹمنٹ ہے, بلکہ یہ حدیث ہے, رسول اللہ نے فرمایا خیارکم فی الجاہلیہ خیارکم فی الاسلام. جو دور جاہلیت میں اچھے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ اسلام پر جلدی آتے ہیں اور اسلام پر آ کے بھی وہ اپنی اچھائی کو زیادہ کر لیتے ہیں. اور اس لیے آپ دیکھیں گے کہ کئی لوگ اسلام سے پہلے بھی ان کے اخلاق بڑے اچھے ہوتے ہیں, جب ان کو آپ اسلام پریزنٹ کرتے ہیں تو وہ بڑی جلدی جو ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں اور پھر وہ اسلام کے دائرے میں آ جاتے ہیں. تو رسول اللہ دعوت دیتے ہیں, ان کو جنت کے بارے میں بتاتے ہیں, آخرت کے بارے میں بتاتے ہیں, جہنم کے بارے میں بتاتے ہیں, اور وہ اسلام ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. جب انہوں نے اسلام ایکسیپٹ کیا, ان کی عمر اس وقت تقریباً 17 سال کی ہوتی ہے. He was a teenager at that time. اچھا آپ دیکھیں, سٹوری تو ہم الحمدللہ آگے پڑھیں گے, لیکن آپ مجھے یہ بتاؤ, ظاہری بات ہے جب رسول اللہ نے اسلام کے بارے میں بتایا, رسول اللہ نے بعد میں انسٹرکشن بھی دی کہ اے مصعب اس امر کو مخفی رکھنا, اس کو ڈسکلوز نہ کرنا. اب آپ مجھے بتائیں, put yourself in مصعب's position, ان کا پہلے لائف سٹائل کیسے تھا؟
کیا ان کو پتہ نہیں ہے ایز اے ٹین ایجر کہ اگر میں نے اسلام ایکسیپٹ کر لیے، انہوں نے بھی دیکھا ہوگا کہ جو مسلمان تھے، جو ضعفاء تھے، کمزور تھے، ان کے ساتھ کیا کیا جا رہا تھا، تو یہ کیا چھوٹا فیصلہ تھا ان کا؟ He knew the repercussions. ان کو پتا تھا کہ اگر میں نے اسلام ایکسیپٹ کر لیا تو مجھے یہ ساری عیاشیاں چھوڑنی پڑیں گی، میرا یہ جو لائف سٹائل ہے نا یہ چھوڑنا پڑے گا. and I'm telling you it's not easy. ہم لائف سٹائل کی بات کر رہے ہیں. now we are Muslims. ہمیں اگر کسی چیز کا پتہ چل جائے کہ یہ چیز حرام ہے، یہ الاؤڈ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے ہیں، انفارچونیٹلی ہم سے وہ نہیں چھوٹ پا رہی ہوتی. and now voluntarily مصعب بن عمیر کہتے ہیں کہ یہ سب چیزیں عیاشیاں چلی جائیں لیکن دین ہاتھ سے نہ جائے. تو one of the lesson is کہ ہم نے جب بھی چوز کرنا ہے نا، ہمیشہ ہم اللہ تعالیٰ کی دین کو چوز کریں، کیونکہ that is the reason you say you are a Muslim. جب آپ کہتے ہیں نا آپ مسلم ہیں، مسلم کے literal meaning یہ ہے کہ you surrender yourself, you surrender your desire. سمپل سی میں اگر آپ کے سامنے بات کروں، آپ